بسم اللہ الرحمن الرحیم معروف پاکستانی اداکارہ اقرا عزیز ماں بن گئی۔ اقرا عزیز کے گھر جشن کا سماں، ہر کوئی بچے کو گود میں لینے کے لیے بےتاب ہے۔ ویڈیوز دیکھ کر آپ کو بھی یقین نہیں آئے گا۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ یاسر حسین اور اقرا عزیز کی جوڑی پاکستان کی ایک متنازع جوڑی ہیں، جو اپنی بیانات کی وجہ سے ہمیشہ ہی تنقید کی زد میں رہتی ہیں۔ یاسر حسین جو اپنے متنازع بیانات پر پاکستانی عوام کی تنقید کے نشانے پر ہوتے ہیں، ان کے ہاں بچے کی پیدائش سامنے آ گئی ہے۔ اقرا عزیز پیٹ سی تھی اور ان کے ہاں بچے کی پیدائش متوقع تھی، اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ ماں بن چکی ہے اور ان کے ہاں بیٹے کی پیدائش ہوئی ہے۔ ان کے بیٹے کی تصاویر سوشل میڈیا پر بہت زیادہ شیئر کی جا رہی ہیں، اور مداحوں اور پاکستانی عوام کی جانب سے ان کو مبارکبادیں دینے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ اقرا عزیز نے پاکستانی مداحوں کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے اپنی نیک تمناؤں کے اظہار کیا ان کے ساتھ۔ اقرا عزیز کے ماں بننے کے بعد ان کے حوالے سے طرح طرح کی خبریں سوشل میڈیا پر زیر گردش ہیں۔ ان کے بچے کے حوالے سے ابھی کنفرم اطلاعات تو نہیں آئی ہیں کہ ان کا بچہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے، مگر کہا جا رہا ہے کہ ان کے ہاں بیٹے کی پیدائش سامنے آئی ہے۔